السلام علیکم دوستو، پہلے ٹیسٹ میچ میں پاکستانی بولرز نے بنگلہ دیش کے بیٹسمینوں کو بڑی مشکل میں ڈال دیا ہے۔ تو دوستو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، اگر چینل پر فرسٹ ٹائم ہے تو برائے مہربانی چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن دبائیں۔ تو چلیے دوستو، آپ لوگوں کا بغیر کوئی قیمتی وقت آپ ضائع کیے آپ لوگوں کو بتاتے ہیں۔ تمام بولرز نے اچھی بولنگ کرا کے بنگلہ دیش کے بیٹسمینوں کو رنس بنانے کے لیے مشکل ڈال دی۔ تو دوستو آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ شہنشاہ آفریدی نے 8 اوور کرا کر 16 رنس دیے ہیں اور احسان علی نے 6 اوور کرا کر 22 رنس دیے ہیں۔ تو اس طرح کی فہرست میں یہ جا رہے ہیں۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔